کلام کے دو چار اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر اور آپ کی زحمت تمام ایک مرتبہ پھر درود کا سہارا دیجیے گا جی. بالکل نیا کلام ایک آدھ مرتبہ پڑھا آپ کی سماعتوں کی نظر. جب رضا کا مجھے سلا دینا. آواز ساتھ نہیں دے رہی لیکن آپ تک ان شاء اللہ تعالیٰ پہنچے گی. درود کا سہارا دیجیے ایک مرتبہ پھر. ایک دعا کرنے جا رہا ہوں شاہ جی. شاہ جی جب بابا ادا کا مجھے سلا دینا. باقیوں کی طرف سے پڑھ رہا ہوں. جب ادا کا مجھے سلا دینا. جب ادا کا مجھے سلا دینا. کیا دینا؟ اللہ سے دعا کر رہا ہوں. جب رضا کا مجھے سلا دینا. اے خدا مجھے کو کربلا مجھے سلا لینا. اے خدا اس کو کربلا دینا. شیر دیکھیے گا. صرف آلے نبی کو آتا ہے صرف آلے نبی کو آتا ہے تیر کھا کر بھی مسکرا جیت کہتے ہیں اس کو خطبوں سے جیت کہتے ہیں اس کو خطبوں سے شام کے تخت کو ہلا. شام کے تخت کو ہلا دینا. جب ادا کا مجھے سلا دینا. قابل غور سے نا کیتے کی نا ڈوبے گی نا کیتے کی نا ڈوبے گی نا تو پیش کر دوں آپ کی نظر. ختم کر دوں گا ان کی فتوا گری. ختم کر دوں گا چاہیے ان کی فتوا گری. مجھ کو زنجیر دو ذرا مجھ کو زنجیر ذرا مجھے سلا دینا.
لا إله إلا الله.
كربلاء بھی عجیب بستی ہے جو لوگ كربلاء سے محبت کرتے ہیں ان کی نظر دو چار اشار كربلاء بھی عجیب بستی ہے خود جس کے لیے ترستی عباس نے احتیاطاً سانس اپنی روک لی عباس موج کوثر سر اٹھا کر دیکھتی رہ گئی اتنی اونچائی پہ رکھ دی تشنبی عباس نے کربلا کربلا مشکلوں کو آسان کرنا
مقروز حسین دی مادا مقاس گئی کل تسیا دی بیٹا خاک تے چل زہرا بہت خوبصورت دعا آپ سب کے لیے کرنا مولا کے علم کھڑے ہیں آمین کہیے گا تیرا نام نشانہ والا ہے تیرا بابا پاک امیر مظلوم حسین نبی جایا میرے غازی تیرا ویر تنواس بچا تیرے دین پدا بے کچھ کر مولا تدبیر اللہ